السلام علیکم. عظما ہیلتھ سینٹر میں تمام دیکھنے والوں اور سننے والوں کو خوش آمدید. ناظرین, آج میں آپ کی سکن کو لائٹن اور برائٹن بنانے کے حوالے سے آپ دوستوں کی خدمت میں ایک ایسی دیسی ہربل ٹپس لے کر حاضر ہوا ہوں جو ہوم انگریڈینٹس کی مدد سے آپ کی سکن کو بالکل برائٹن اور لائٹن بنا دے گی, آپ کے ہینڈز کو, آپ کے فٹ کو اتنا چمکدار اور سفید بنائے گی کہ آپ پریشان ہو جائیں گے. جی ہاں ناظرین, اب آپ ہوم ریمیڈی کے ذریعے اپنی سکن کو اتنا زیادہ وائٹ کر سکتے ہیں کہ ایک دم چاند بھی شرما جائے. ناظرین, بہت سارے ایسے دوست ہیں جو اپنے رنگت کی وجہ سے پریشان حال ہیں, جیسا کہ ان کا رنگ کالا ہے اور وہ اپنے رنگ کو بالکل سفید اور گورا کرنا چاہتے ہیں, تو ہماری اس ویڈیو کو مکمل واچ کریں. ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے اور گھنٹی کے نشان پر زور دے کر ہماری چینل کے اپڈیٹس پہلے پائیے. ویلکم بیک ٹو عظما ہیلتھ سینٹر. جی ہاں ناظرین, آپ نے بالکل صحیح سنا ہے کہ ایسے ہوم ریمیڈی کے ذریعے, یعنی کہ گھر میں موجود پڑی چیزوں سے آپ ایک ایسا ماسک تیار کر سکتی ہیں جسے بنانا ماسک بھی کہتے ہیں, جو آپ کی سکن کو بالکل نرش کرتا ہے, آپ کی سکن کو لائٹ اور برائٹن کرتا ہے اور ساتھ ہی آپ کے ہینڈز اور فٹ کو بھی بالکل دودھ کی طرح سفید کر دیتا ہے. ناظرین, نسخہ شروع کرنے سے پہلے میری تمام ویور سے پرسنل گزارش ہے کہ جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل عظما ہیلتھ سینٹر سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ان دوستوں سے میری گزارش ہے کہ نیچے دیے گئے لال کلر کے سبسکرائب بٹن پر کلک کریں اور ساتھ ہی کھڑے گھنٹی کے نشان پر ضرور زور دیں تاکہ نئی آنے والی اپڈیٹس آپ دوستوں کو بر وقت ملتی رہیں. ناظرین, چلتے ہیں اپنے نسخہ کی جانب, اجزاء نوٹ فرما لیں. ناظرین, اس نسخہ میں جو سب سے پہلی چیز استعمال کی گیا وہ ہے بنانا. آپ نے ایک بنانے کا چھلکا اتار لینا ہے, اس بنانے کو آپ نے اچھی طرح سے پھینٹ کر کسی باؤل میں ڈال دینا ہے. اس کے بعد اس میں ایک چمچ آپ ہنی ڈال دیں یعنی کہ شہد, اور اس میں ایک چمچ آپ لیمن جوس یعنی کہ نیبو کا رس ڈال کر ان تینوں چیزوں کو اچھی طرح سے میش اپ کریں, مکس کریں تاکہ ایک دوسرے میں یکجا ہو جائیں. آپ کا یہ جو سکن وائٹننگ ماسک ہے یہ تیار ہو گیا, جسے ہم بنانا ماسک بھی کہتے ہیں. تو ویورز, اس کے بعد آپ نے کسی بلوچنگ برش کی مدد سے اپنے فیس پر یا اپنے ہینڈز پر یا اپنے فٹ پر جہاں پر آپ کا رنگ بلیک ہو, ڈل ہو, وہاں پر آپ نے اسے پھیرنا ہے اور ہلکے ہاتھ سے اسکرب کرنا ہے. کچھ دیر کے لیے اسے ایسے ہی چھوڑ دیں, اس کے بعد آپ اسے پانی سے دھو لیں. ناظرین, آپ دیکھیں گے کہ اس قدر یہ آپ کی سکن کو برائٹن لائٹن اور اتنا وائٹ اور خوبصورت بناتا ہے کہ لوگ آپ سے پوچھتے پھریں گے کہ ایک ہی یا دو ہی ہفتوں میں آپ نے اپنے رنگ کو اس قدر کیسے وائٹ کر لیا. جی ہاں ناظرین, یہ ایسی ہوم ریمیڈی ہے جو چند ہی دنوں کے اندر آپ کی رنگت کو نکھارتی ہے, آپ کے یہ جو فیس کو, آپ کے فٹ کو, آپ کے ہینڈز کو بالکل برائٹ اور لائٹن بناتی ہے یعنی کہ سفید کرتی ہے. ناظرین, میں امید کرتا ہوں میری آج کی یہ دیسی ہربل ٹپس جو کہ رنگ کو گورا کرنے کے حوالے سے تھی, آئی ہوپ جن دوستوں کو میری یہ ہوم ریمیڈی پسند آئی ہو تو لائک شیئر اور کامنٹ ضرور کیجیے گا, اور جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل عظما ہیلتھ سینٹر سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ان دوستوں سے میری گزارش ہے کہ نیچے دیے گئے لال کلر کے سبسکرائب بٹن پر کلک کریں اور ساتھ ہی کھڑے گھنٹے کے نشان پر ضرور زور دیں تاکہ نئی آنے والی اپڈیٹس آپ دوستوں کو بر وقت ملتے رہیں. تو ناظرین, چلتے ہیں, اجازت دیجئے, ملتے ہیں نیکسٹ بیوٹی ٹپس کے ساتھ, اگلی ہربل دیسی ٹپس کے ساتھ. اللہ حافظ. شکریہ.